السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم حضرات، میں آپ کے سامنے ایک حمد باری تعالیٰ پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں. حسن کلیوں کا ہے پھولوں کی ادا حسن کلیوں کا ہے پھولوں کی ادا میں تو ہے دشت افلاک کی خاموش فضا رعد میں برق میں بادل میں گھٹا میں تو ہے رعد میں برق میں بادل میں گھٹا صبح میں شام میں صبح میں شام میں ظلمت میں ضیا میں تو ہے اس نے کلیوں کا ہے پھولوں کی ادا میرے اس دل میں ہے تو دل کی دعا میں تو ہے میرے اس دل میں ہے تو دل کی دعا میں تو ہے درد میں تو میری دوا میں تو ہے دشت و صحرا میں ہے گلشن کی فضا میں تو ہے دشت و صحرا گلشن کی فضا میں تو ہے خالق نوکم خالق نوکم مالک آسا میں اپنے اشعار پہ ہے فخر عطا کو تو بجا تہ میں اشعار کی تو حرف و نوا میں تو ہے دشت و افلاک کی خاموش فضا میں تو ہے صبح میں شام میں ظلمت